मुस्तफ़ा कमाल साहब एक बार फिर बच गए हैं, लेकिन उन्होंने अब की बार पंगा कहाँ पे लिया है। इसके अलावा पाकिस्तान में शराइ सूद में बहुत बड़ी कमी होने वाली है, कितनी कमी होगी। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब, वजीर आला केपी, गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी साहब के बाप तक पहुंच गए हैं और कहा है कि उठा के रोड पे फेंक दूंगा। आखिर ऐसी जबान इस्तेमाल करना सही है या गलत है, और इसकी वजह क्या है? इन 3 पॉइंट्स में व्लॉग में बात करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। सबसे पहले बात करते हैं एमक्यूएम की। एमक्यूएम पाकिस्तान के मुस्तफ़ा कमाल साहब के बारे में, जिन पे तौहीन अदालत का केस चल रहा है। उन पे कोर्ट ने उनको बोला है कि हाजिर हों, क्योंकि उन पे इल्जामात हैं, क्योंकि उन्होंने अदलिया की तौहीन की है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल सही की है, क्योंकि पाकिस्तान में 24 लाख केसेस चल रहे हैं और अवाम को तारीख पे तारीख दी जाती है, और जो बड़े बड़े लोग हैं वो आराम से बच जाते हैं अपनी ताकत इस्तेमाल करके। और कुछ लोग ऐसे कर रहे हैं कि अदलिया अदलिया होती है, इसलिए जो भी अपना एहतजाज करना हो तो वो तहजीब की जबान में करना चाहिए। तो जज साहब ने बुलाया मुस्तफ़ा कमाल साहब को, जो कि आए फरूक नसीम साहब के साथ, यानी फरूक नसीम मुस्तफ़ा कमाल साहब के लॉयर थे, और उन्होंने कहा कि हम माफी मांग चुके हैं गैर मशरूत, और अब हम अदालत का रहम करम चाहते हैं। तो चीफ जस्टिस साहब काजी फाइज ईसा साहब ने उनकी इस माफी को मुस्तरद कर दिया और कहा कि अब हम मुस्तफ़ा कमाल साहब का आइंदा का बर्ताव देखेंगे कि वो मुस्तकबिल में किस किस्म की ज़बान इस्तेमाल करते हैं, या उनका एटीट्यूड क्या होता है, और उसके बाद ये फैसला होगा। तो माफी तो उन्होंने मुस्तरद कर दी है, लेकिन जब दोबारा पेशी होगी तो लग ऐसा रहा है, सियासी कैलकुलेशन ये कहती है कि माफी एक्सेप्ट हो जाएगी और मुस्तफ़ा कमाल साहब को वार्निंग दी जाएगी। तो मुस्तफ़ा कमाल साहब के अलावा फैसल वोडा पे भी केस चल रहा है तौहीन अदालत का। तो फैसल वोडा ने ना माफी मांगी है, बल्कि वो अपने वकील के साथ आए और बहुत एग्रेसिव लग रहे थे, और उन्होंने कहा कि मुझे बोलने का मौका दिया जाए, मुझे बात करने का चांस दिया जाए, मैं बोलना चाहता हूँ, क्योंकि मैं माफी नहीं मांगूंगा, और मैंने अदलिया के और जजों के बारे में जो कुछ कहा है वो सही कहा है। तो फैसल वोडा साहब बहुत ही एग्रेसिव हैं, और कौन है उनके पीछे, कौन उनकी पुष्टपनाही कर रहा है, वो इतना पुरएतमाद क्यों है? क्योंकि अगर अदालत को गुस्सा आ जाए तो वो पाबंदी भी लगा सकती है सियासत में हिस्सा लेने पे। लेकिन जज साहब ने उनको बोलने नहीं दिया, और फैसल वाडा को कहा कि आपने जो भी बोलना है आप अपने वकील के थ्रू बोले, और हुक्म दिया है कि 1 हफ्ते के अंदर गैर मशरूत माफी मांग लें। तो अब देखते हैं कि फैसल वाडा साहब माफी मांगते हैं नहीं। वैसे माफी मांग के जान छुड़ाना जो है वो काफी बेहतर है, लेकिन फैसल वाडा साहब बहुत ही पुरएतमाद है कि कोई भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो आपका क्या ख्याल है कि क्या फैसल वाडा साहब का जो एतमाद है तो वो सही है? जो दूसरा पॉइंट है वो ये है, पाकिस्तान में जो प्रॉफिट रेट है सेविंग अकाउंट्स पे वो बहुत ज्यादा है। पाकिस्तान में तकरीबन पिछले काफी महीनों से, लगभग 1 साल से 22% प्रॉफिट रेट दिया जा रहा है बैंकों में, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा है। अमेरिका में है 4.4, दुनिया में कहीं है 1% है, 2-3% है, कहीं 6-7% है, लेकिन 22% कहीं नहीं है। और जो पाकिस्तानी इंतजामिया है उनका ये समझना है और कहना था कि 22% प्रॉफिट रेट का जो मकसद है वो ये है कि पाकिस्तान में जो महंगाई है उसको कंट्रोल कर सकें। तो बहुत सारे लोग इस पर एतराज कर रहे हैं कि ये किस किस्म की लॉजिक है। देखिए, इसका मकसद ये होता है कि जब बैंक ज्यादा प्रॉफिट ऑफर कर रहे होते हैं तो फिर लोग अपना पैसा बैंक में रखते हैं और उसका प्रॉफिट खाते हैं, और जो बाकी जो फील्ड्स होती हैं उसमें लोग इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे होते, जैसे सनतकारी में, कारखाना साजी में, प्रॉपर्टी में, मुख्तलिफ प्रोडक्शन में। तो जब मुल्क में प्रोडक्शन होना कम हो जाती है, रुक जाती है, तो उससे महंगाई बढ़ती नहीं है। और जहाँ पे लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं मुख्तलिफ शोबों में, तो यह है कि उसके साथ फिर महंगाई में भी इजाफा हो रहा होता है। तो पाकिस्तान में तकरीबन 1 साल पहले जो महंगाई का परसेंटेज था वो 39% था। तो हुकूमत की ये पॉलिसी काम तो आई है कि 39% से कम होकर वो 21% पे आ गया है, और इनकी कोशिश है, मकसद है, जो हमारे वजीर खजाना है औरंगजेब साहब के, महंगाई को और कम किया जाए और इसको सिंगल डिजिट में लाया जाए, जो कि
اگلے کچھ مہینوں میں پاسبل ہے، دیکھتے ہیں کہ ہوتا ہے یا نہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی جب مہنگائی انفلیشن ریٹ کنٹرول کر لیا ہے، مہنگائی میں کمی آ رہی ہے، تو پھر اب پروفٹ ریٹ بھی کم کرنا ہوگا، کیونکہ دنیا میں اتنا پروفٹ ریٹ کہیں بھی نہیں ہے۔ تو لوگوں نے تو یہ ہے کہ اپنی پراپرٹیاں بیچ کے اور اپنے جو پیسے وہ سیونگ اکاؤنٹ میں رکھ لیے تھے اور اس کا منافع کھا رہے تھے، کیونکہ یہ بہت بڑا پروفٹ ہے۔ فار ایگزامپل، اگر کسی کے پاس 1 کروڑ روپے ہیں تو اس کو 22% کے حساب سے ایک سال کے 22 لاکھ روپے مل رہے ہیں، اور 22 لاکھ میں سے اگر آپ کچھ ٹیکسز وغیرہ نکال دیں تو یہ بہت بڑا اماؤنٹ بنتا ہے پھر بھی۔ تو اب جو ہے وہ پروفٹ ریٹ میں کافی کمی آنے والی ہے، اور لیکن پھر ہوگا یہ کہ جب پروفٹ ریٹ میں کمی آئے گی تو لوگ پھر اپنا پیسہ بینکوں سے نکال لیں گے اور پھر ریئل اسٹیٹ کے کام میں انویسٹ کریں گے۔ تو جو ریئل اسٹیٹ کے بروکرز ہیں وہ خوش ہو جائیں گے۔ ابھی بھی جو ہے وہ پراپرٹی کی مارکیٹ میں کام تو ہو رہا ہے، لیکن ابھی صرف جینین جو بائرز اور سیلرز ہیں وہ خرید و فروخت کر رہے ہیں، اور مارکیٹ ضرورت سے زیادہ ریٹ اٹھے ہوئے نہیں ہیں۔ تو یہ جو ٹائم ہے یہ بیچنے والوں خریدنے والوں کے لیے خاص طور پہ کافی اچھا ہے، کیونکہ ان کو زیادہ پیسے نہیں دینے پڑیں گے، جو کہ غیر ضروری پیسے ہوتے ہیں مارکیٹ میں اٹھان ہونے کی وجہ سے۔ تو جب پروفٹ ریٹ کم ہوگا تو لوگ باقی شعبوں میں سرمایہ کاری کریں گے، تو اس سے پھر خدشہ ہے کہ مہنگائی میں اضافہ ہو جائے گا۔ اور ایک اور سیاسی کیلکولیشن یہ کہتی ہے کہ مہنگائی میں کنٹرول کرنا اور سنگل ڈیجٹ میں لانا، جو کہ ابھی 21% ہے اور ایک سال پہلے 39% تھی، اتنا آسان نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ابھی بجٹ آنے والا ہے، اور بجٹ میں جو ہے آئی ایم ایف کے شرائط پہ، کیونکہ پاکستان کو 3 سال کا اگلا پروگرام لینا ہے، قرضہ لینا ہے آئی ایم ایف سے، تو پھر ان کو جو ہے وہ ٹیکسز لگانے پڑیں گے، اور اس کی قیمتیں بڑھیں گی، پیٹرول کی، گندم کی، چاول کی۔ تو جب قیمتیں بڑھیں گی تو مہنگائی جو ابھی کم ہوتی نظر آ رہی ہے بجٹ سے پہلے، وہ دوبارہ بڑھے گی، اور دوبارہ بڑھے گی تو پھر بینکوں کو جو پروفٹ ریٹ ہیں وہ بہت زیادہ کم نہیں کر سکتے، کافی مشکل ہو جائے گی، کیونکہ زیادہ اگر انہیں کم کر دیا تو لوگ پیسہ نکال کے مختلف شعبوں میں انویسٹ کریں گے، اور اس سے مہنگائی اور بڑھ جائے گی۔ تو اتنا آسان نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ پاکستان کی حکمت عملی کتنا کام کرتی ہے۔ ویسے یہ بہت ہی قابل انسان ہے، اور ان کا جو پاس بیک گراؤنڈ ہے وہ فائنینس صحیح رہا ہے۔ یہ HBL میں ہوتے تھے CEO، اور ان کی قابلیت کی بنا پہ ان کو لایا گیا ہے، تو ہم کہتے ہیں ان کو آل دی بیسٹ کہ آپ ایسی پالیسیاں بنائیں جن کا پاکستان کو اور عام پاکستانی کا فائدہ ہو، کیونکہ جو انفلیشن ریٹ 39 سے 21% پہ آیا ہے، تو اس کا عام آدمی کو اتنا فائدہ نہیں ہو رہا۔ عام آدمی کو جو کھانے پینے کی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، جو بجلی کے بل آ رہے ہیں، تو وہ تو اس میں تو کوئی کمی نہیں ہوئی خاطر کا، وہ تو اتنے ہی خرچے ہو رہے ہیں۔ تو بظاہر جو عام لوگ ہیں بہت سارے، وہ اس کو صرف الفاظ کا اور اعداد و شمار کا گورکھ دھندا کہہ رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی میں کمی کا اثر اگر عوام کو ہو کہ ان کا جو بل کم ہو، ان کے کھانے پینے کے گروسری کے اخراجات کم ہو، تو اس کا فائدہ ہے، اور یہ بالکل صحیح بات ہے۔ جو تیسرا پوائنٹ ہے وہ ہے وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور صاحب ایک بار پھر آفس سے باہر ہو گئے ہیں، اور انہوں نے گورنر KP فیصل کریم کنڈی کو گالیاں دی ہیں، بہت بری زبان استعمال کی۔ تو گالیاں تو میں نہیں دوں گا کہ کیا گالیاں دی ہیں، البتہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کی اوقات کیا ہے، اس کے باپ میں بھی اتنی ہمت نہیں ہے، یہ 9 مئی کا الزام ہم پہ لگاتا ہے تو کہ یہ جج بن گیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس کو چاہیے اپنی بکواس بند کرے، ورنہ اس کو اٹھا کے پھینک دوں گا گورنر ہاؤس سے باہر، پھر یہ روڈ پہ بیٹھا ہوگا اور اس کا کھانا پینا بند ہو جائے گا، اور بھی کافی گندی گندی باتیں کی ہیں۔ دیکھیں، سیاست میں ایگریشن ہونی چاہیے، جاریت ہونی چاہیے، لیکن کیونکہ لوگ سیاستدانوں کو فالو کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے ماحول سے لوگوں کے انداز، لائف اسٹائل، زبان، انداز گفتگو دیکھ کے چیزیں سیکھتے ہیں۔ تو سیاستدان ہوتے ہیں، ان کے فالوور بھی ہوتے ہیں، تو ان کو گالم گلوچ، انتہا پسندی، تشدد والی باتیں نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ پاکستان میں جہالت بہت زیادہ ہے۔ تو بالکل اس بات کا امکان ہے کہ جو بہت سارے کچے ذہن ہیں وہ ان کو دیکھ کے ویسی ہی زبان استعمال کرنا شروع کر دیں اور گالم گلوچ کرنا شروع کر دیں اپنے گھر میں، محلے میں، آس پاس۔ تو علی امین گنڈاپور صاحب کافی لکی ہیں کہ ان کو عمران خان صاحب نے وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے، اور لیکن وہ جو زبان استعمال کر رہے ہیں وہ ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی محلے کے بدماش ہیں، کوئی گنڈے ہیں، کوئی مافیا مین ہیں۔
تو سیاست میں ایگریشن ضرور دکھانی چاہیے، اپنے جو پارٹی کے جو لوگ ہیں ورکرز، ان کا دل بھی جیتنا چاہیے، ان کو خوش بھی کرنا چاہیے، لیکن یہ جو سیاستدان ہوتے ہیں ان کا کام معاشرے کی اصلاح کرنا بھی ہوتا ہے کہ ان کی وجہ سے معاشرہ بہتر ہو۔ تو علی امین گنڈرپور صاحب کی زبان سے تو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کے معاشرے میں جہالت میں اور زیادہ اضافہ ہو جائے گا۔ تو اس حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کے جو بھی کامنٹس ہیں، آپ اتفاق کرتے ہیں یا نہیں، آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو ویلاگ پسند آیا ہے، چینل کو آپ سبسکرائب کرنا چاہتے ہیں، تو دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کو ایسا کرنے سے نہیں روک سکتی۔ ویلاگ دیکھنے کے لیے تھینک یو۔